नूर मुकद्दम का केस मैं खुद देख रहा हूँ। यकीन दिलाता हूँ, नूर मुकद्दम केस में कोई कितना ही बाअसर क्यों ना हो, सज़ा ज़रूर मिलेगी। हमारे हमसाया मुल्क भारत ने बगैर सोचे समझे लॉकडाउन का इक़दाम उठाया, जिससे भारत में तबाही आ गई। हमने लॉकडाउन करके मईशत को तबाह नहीं करना। हमारे मुल्क में मैदान ख़त्म हो रहे हैं। मैदान नहीं होंगे तो बच्चे कैसे खेलेंगे, टैलेंट कैसे सामने आएगा। सबसे बड़ा मसला महंगाई है। रियासत मदीना में 5 साल तक हालात बहुत बुरे थे। कानून की हुक्मरानी की जंग लड़ रहे हैं। इलेक्ट्रिक वोटिंग मशीन में धांधली का मसला हो सकता है। सऊदी अरब की जानिब से सफरी पाबंदियाँ। माजूर अफराद को कोटा मिलना चाहिए। तमाम अफराद कम अज़ कम एक दरख्त ज़रूर लगाएं। अवाम के सवालात का बराह रास्त जवाब देते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान ने इन सब बातों को डिस्कस किया और आखिर में वज़ीर आज़म की शहरियों से कॉल्स पर बराह रास्त बातचीत में सीनियर सहाफ़ी हबीब अकरम ने भी कॉल मिला दी। सीनियर सहाफ़ी हबीब अकरम ने कहा कि मैंने ये चेक करने के लिए कॉल की है कि देख सकूं कि क्या कॉल्स वाकई बराह रास्त हैं या फैसल जावेद इधर उधर से तो कॉल नहीं मिला रहे। अगर आपको लगता है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करना चाहिए तो प्लीज़ कर दें और साथ में बेल आइकन के बटन को भी दबा दें। अवाम से बराह रास्त गुफ्तगू के दौरान शहरी ने वज़ीर आज़म से नूर मुकद्दम कत्ल केस पर सवाल पूछ लिया, जिसके जवाब पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि नूर मुकद्दम केस को पहले दिन से खुद देख रहा हूँ। नूर मुकद्दम केस की तमाम तफसीलात ली हैं। नूर मुकद्दम का कातिल किसी तौर बचेगा नहीं, क्योंकि इस केस से सबको एक सदमा लगा है। केस से कोई ताकतवर से ताकतवर भी हो तो उसे सज़ा ज़रूर मिलेगी। याद रहे, 20 जुलाई को इस्लामाबाद में थाना कोहसार के इलाके सेक्टर F74 में नौजवान खातून को लर्ज़ा खेज़ अंदाज में कत्ल कर दिया गया था। खातून को तेज़धार आले से बेईमाना अंदाज से कत्ल किया गया था। लड़की का गला काटने के बाद सर काटकर जिस्म से अलग कर दिया गया था। वाक़ई की इत्तला मौसूल होते ही सीनियर अफसरान और मुतलका SHO मौके वारदात पर पहुँचे और तहकीकात की और कत्ल में मुलव्विस ज़ाहिर जाफिर नामी शख्स को मौके वारदात से गिरफ़्तार करके थाने मुंतकिल करके वक़ूआ का मुकदमा दर्ज किया गया। नूर मुकद्दम की तरफ से कत्ल के रोज़ ख़ानदान वालों के साथ राब्ता हुआ। इस दौरान मकतूला ने अपने घर वालों को तंबीह की कि अगर मुझे ज़िंदा देखना है तो तलाश ना करें और ना ही पुलिस से किसी किस्म का कोई राब्ता करें। ख़ानदानी ज़राए का कहना है कि मुल्ज़िम ज़ाहिर जाफिर पहले भी कई बार नूर मुकद्दम को तशद्दुद का निशाना बना चुका है, जिसकी वजह से वो पिछले 2 साल से शदीद ज़हनी तनाव का शिकार थी। इसके अलावा मुल्ज़िम ज़ाहिर जाफिर को नूर मुकद्दम का मजहबी रुझान भी पसंद नहीं था। अवाम के सवालात का बराह रास्त जवाब देते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि इस वक्त पाकिस्तान में कोरोना की चौथी लहर आई हुई है। कोरोना वायरस की भारतीय किस्म सबसे ज़्यादा ख़तरनाक है। ये बहुत तेज़ी से फैलती है। मास्क के इस्तेमाल से कोरोना वायरस फैलने की शरह कम हो जाती है। सिंध हुकूमत की जानिब से लॉकडाउन का फ़ैसला ठीक है, चूँकि इससे वायरस का फैलाव की शरह कम हो जाती है। लॉकडाउन लगाना है तो हमें दूसरी तरफ भी देखना है। अगर लॉकडाउन हो तो दिहाड़ीदार मज़दूर तबका कहाँ जाएगा। अल्लाह ताला का शुक्र है कि हमारी मईशत ऊपर जा रही है। हमने दुरुस्त फ़ैसले करके अपनी मईशत और आवाम को बचाया है। हमें किसी सूरत लॉकडाउन करके अपनी मईशत को तबाह नहीं करना। जब तक बच्चों और असातिज़ा की वैक्सीनेशन ना हो, स्कूल ना खोले जाएँ। जहाँ भी कोरोना वायरस फैलने का खदशा हो वहाँ स्मार्ट लॉकडाउन किया जाए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा, हुकूमत के लिए सबसे बड़ा मसला महंगाई है, जिस पर काबू पाने की कोशिश कर रहे हैं। कीमतें कम करने की कोशिश कर रहे हैं। तनख्वाहदार तबके के लिए वाकई ये मुश्किल वक्त है। रुपए की कदर में कमी आई तो सारी चीज़ें महंगी हो गईं। हमारे मुल्क में किसान को कम पैसे मिलते हैं और ये बाज़ारों में महंगे दामों बिकती हैं। पाकिस्तान सबसे सस्ता मुल्क है। बदकिस्मती से हमें पेट्रोल महंगा करना पड़ता है। पेट्रोल की कीमत में इजाफ़ा आलमी सतह पर तेल महंगा होने की वजह से है। इसके बावजूद तेल दरामद करने वाले तमाम मुल्कों से सबसे सस्ता पेट्रोल और डीज़ल हमारे मुल्क में है। इस बार पाकिस्तान की तारीख़ में सबसे ज़्यादा टैक्स इकट्ठा किया है। जिस तरह टैक्सों की सूरत में आमदनी बढ़ती जाएगी, हम तनख्वाहदार तबके की मुश्किलात को हल करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि रियासत मदीना के रास्ते पर चल रहे हैं। रियासत मदीना दुनिया की पहली फलाही रियासत थी। मदीना की रियासत का पहला असूल निचले तबके को ऊपर उठाना था।
ریاست مدینہ میں قانون کی حکمرانی تھی۔ پہلے 4 میں سے 2 خلیفہ وقت عدالت میں کھڑے ہوئے۔ آپ کو سمجھنا ہوگا، ریاست مدینہ میں 5 سال تک حالات بہت برے تھے۔ جن صوبوں میں ہماری حکومت ہے وہاں ہیلتھ کارڈ دے رہے ہیں۔ ہم اب تک 22 پناہ گاہیں بنا چکے ہیں، اس کے علاوہ 11 مزید بننے جا رہی ہیں۔ کامیاب پاکستان پروگرام سب سے بڑا منصوبہ ہے۔ اس پروگرام کے تحت غریب خاندان کے ایک فرد کو ٹیکنیکل ایجوکیشن دیں گے۔ پروگرام کے تحت بلا سود قرضے بھی فراہم کریں گے۔ 40% خاندانوں کو فوڈ آئٹمز پر سبسڈی دیں گے۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ قانون کی حکمرانی کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ کرپٹ معاشرہ کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتا۔ چھوٹی سطح پر کرپشن ملک کو تباہ نہیں کرتی، بڑی سطح پر موجود لوگوں کی کرپشن سے ملک تباہ ہوتا ہے۔ ہم قانون کی حکمرانی کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ کرپشن کے خلاف جنگ پاکستان کی ہے۔ قانون کی حکمرانی سے ہی کرپشن کا خاتمہ ممکن ہے۔ ہر سال غریب ملکوں سے 1000 ارب ڈالر منی لانڈرنگ کے ذریعے امیر ملکوں میں چلا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ غریب ملک غریب اور امیر ملک اور امیر ہوتے جا رہے ہیں۔ یہ لوگ بلیک میل کرتے ہیں کہ اگر ان پر ہاتھ ڈالا گیا تو وہ حکومت گرا دیں گے۔ ماضی میں سیاسی بھرتیاں کر کے ملک کو تباہ کیا گیا۔ آزاد کشمیر میں جو سیاسی بھرتیاں کی گئیں اس پر نظر ثانی کریں گے۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا، الیکٹرک ووٹنگ مشین سے دھاندلی کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ دھاندلی سے برسر اقتدار آنے کے سوال پر وزیر اعظم نے کہا کہ جب کرکٹ کھیلتا تھا تب ہارنے والی ٹیم کہتی تھی دھاندلی ہوئی ہے۔ بھارت پاکستان اور پاکستان بھارت میں نہیں جیتتا تھا۔ ہم نے نیوٹرل امپائرنگ کی بات کی۔ یہ پہلی حکومت ہے جو کہہ رہی ہے کہ الیکٹرانک ووٹنگ سسٹم لایا جائے۔ الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے دھاندلی کا مسئلہ ہو سکتا ہے، اس سے فوری رزلٹ سامنے آ جائے گا، لیکن اپوزیشن نہ خود کوئی تجویز دیتی ہے اور نہ ہی ہماری بات مانتے ہیں۔ آزاد کشمیر الیکشن میں تمام ٹیم اپوزیشن کی تھی تو دھاندلی کیسے ہو گئی؟ کھیلوں کی زبوں کے حوالے سے وزیر اعظم نے کہا کہ میں اسپورٹس میں PhD ہوں۔ مجھے کھیلوں کو جو وقت دینا چاہیے وہ نہیں دے سکا۔ جب ہم اقتدار میں آئے تو معیشت سمیت دیگر چیلنجز کا سامنا تھا۔ نظام کو تباہ کرنے میں وقت نہیں لگتا، لیکن اسے ٹھیک کرنے میں وقت لگتا ہے۔ آخری 2 سال میں پورا اسپورٹس کو دوں گا۔ آزادی رائے ملک میں بہت بڑی نعمت ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ قانون کو توڑنے والے اور قانون کی بالادستی سے ڈرنے والے سربراہان آزاد میڈیا سے ڈرتے ہیں۔ اگر میں نے لندن میں فلیٹ بنائے ہو تو سارا وقت آزاد میڈیا سے ڈروں گا۔ آزادی رائے اس ملک کے لیے بہت بڑی نعمت ہے۔ میڈیا سے تب اختلاف ہوتا ہے جب غلط خبریں پھیلائی جاتی ہیں۔ سعودی عرب کی جانب سے سفری پابندیاں۔ وزیر اعظم نے کہا، سعودی وزیر خارجہ سے سفری پابندیوں سے متعلق بات کی ہے۔ انہوں نے یقین دلایا ہے کہ اس معاملے کو جلد حل کر لیا جائے گا۔ بیرون ملک مقیم پاکستانی ہمارا سب سے بڑا اثاثہ ہے۔ سابق حکمرانوں نے 20 ارب ڈالر کا خسارہ چھوڑا۔ اتنے خسارے میں تو ہمارا ملک دیوالیہ ہو جاتا، لیکن سمندر پار پاکستانیوں نے ریکارڈ زر مبادلہ بھیجا۔ کوشش ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے زیادہ سے زیادہ آسانیاں پیدا کریں۔ معذور افراد کو کوٹا ملنا چاہیے۔ ایک سوال کے جواب میں وزیر اعظم نے کہا کہ معذور افراد کو تمام محکموں میں کوٹا ملنا چاہیے۔ 18ویں ترمیم کے بعد زیادہ تر محکمے صوبوں کے پاس ہیں۔ صوبوں کو ہدایت دوں گا کہ ہر محکمے میں معذوروں کے لیے کوٹا مختص کریں۔ 2 خاندانوں نے ملک کے ادارے تباہ کیے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ 2 خاندانوں نے ایک جانب پیسے لوٹے اور دوسری طرف انہوں نے ادارے تباہ کیے۔ انہوں نے نیب میں اپنا آدمی بٹھا کر ملک کو بے دردی سے لوٹا۔ پہلی دفعہ نیب سے بڑے بڑے ناموں کو پکڑا ہے۔ نیب پہلے چھوٹے چھوٹے لوگوں کو پکڑتا تھا، اب اسی نیب کے ہوتے ہوئے چیخیں نکل رہی ہیں۔ تمام لوگ کم از کم ایک درخت ضرور لگائیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے ایک سوال کے جواب میں تمام پاکستانیوں سے ملک میں ایک ایک درخت لگانے کی اپیل کرتے ہوئے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو 12 موسموں سے نوازا ہے۔ ہم نے بے دردی سے ملکی جنگلات کو تباہ کیا۔ پاکستان میں 10 ارب درخت آنے والی نسلوں کے لیے لگا رہے ہیں۔ اب آخر میں وزیر اعظم کے براہ راست کالز پر جواب دینے کے سیشن کا اہتمام کے دوران سینئر صحافی حبیب اکرم نے بھی کال کی اور کہا کہ میں نے یہ کال اس لیے ملائی کہ دیکھ سکوں
کالز واقعی براہ راست ہیں یا کہیں فیصل جاوید ادھر ادھر سے تو نہیں کروا رہے؟ میں نے سوچا تھا کہ اگر کال نہ ملی تو میں خبر بناؤں گا اور پروگرام میں بات کروں گا، لیکن کال مل گئی اور میری خبر رہ گئی۔ تفصیلات کے مطابق صحافی حبیب اکرم کا کہنا تھا کہ میں جانتا ہوں کہ صحافیوں کا وقت نہیں ہے، ہم آپ سے ملاقات میں سوال بھی کر سکتے ہیں، لیکن بطور شہری میں ایک مسئلے پر توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ شوکت خانم کو جانے والی ایک سڑک کا ایک حصہ تو بالکل ٹھیک ہے اور کوئی اشارہ نہیں ہے، لیکن 3 کلومیٹر پر مشتمل ایک حصے پر شہریوں کو 3 سگنلز کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ وہاں کسی انڈر پاس کی ضرورت نہیں ہے، لیکن یو ٹرن کو مینیج کر کے معاملہ حل ہو سکتا ہے۔ اگر آپ پنجاب حکومت کو ہدایت کر دیں تو مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اب مجھے یہ بھی یقین ہو گیا ہے کہ آپ براہ راست کالز پر لوگوں سے بات کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان براہ راست کالز کے سیشن کے دوران حبیب اکرم کی کال پر مسکراتے رہے۔ پھر جواب دیتے ہوئے کہا کہ آزاد میڈیا سے ملک کے وہ سربراہ ڈرتے ہیں جنہوں نے قانون توڑنا ہوتا ہے، کیونکہ وہ ناجائز کام کر رہے ہوتے ہیں۔ اگر میں نے چوری کی ہو اور لندن میں فلیٹس بنائے ہوں تو مجھے آزاد میڈیا سے ڈر لگے گا۔ آزاد رائے ملک کے لیے بڑی نعمت ہے۔